नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब बहनें खैरियत व आफियत से हैं। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखें, आपके इल्म में इजाफा करें। आयत नंबर 221 से शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वला तनकिहू, और ना तुम, ये देखिए नून काफ हा निकाह से है, निकाह करो अल मुशरिकाती, मुशरिकात जैसे मुस्लिमात यानी कि मुअन्नस का प्लूरल है, तो मुशरिकात मुशरिक औरतें, हत्ता यहाँ तक के युमिन्ना, ये नून शद्दा से मालूम हो रहा है कि ये औरतों का सीगा है यानी कि मुअन्नस का सीगा है। इसको मैं थोड़ा रिवाइज करा दूंगी आपको, जैसे कि हमने यहाँ पे देखा था कि एक ता साकिन होता है तो उससे मालूम होता है कि मुअन्नस है, मुज़क्कर फ़आला है तो ये फ़आलत है। यहाँ पे फ़आलू रहेगा वो अलिफ के साथ मुज़क्कर, मुअन्नस में क्या है लास्ट में नून आ रहा है फ़अलना, ठीक है। तो ऐसे फ़अलती, फ़अलतुन्ना, नून फ़अलतु फ़अलना ये सेम रहेगा। तफ़अलु यफ़अलना, एक तो ते यहाँ पे जैसे यहाँ पे या है मुअन्नस के लिए ता आता है, तफ़अलु हालांकि ता होता है लेकिन हमें क्या कहना होता है वो औरत करती है। यफ़अलना, अब यहाँ पे या से मालूम होगा कि वो औरत, लेकिन यहाँ नून से मालूम होगा कि ये जमा है तो वो औरतें करती हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पे नून से, नून आपको क्या बताएगा, यूजुअली देखें नून यहाँ पे जमा का सीगा है, यहाँ पे नून जमा का सीगा, यहाँ पे भी नून है लेकिन ये तफ़अलीना। इसको मैं बस हिंट के तौर पर आपको बता रही हूँ कि नून को आप जहन में रख सकते हैं कि ये क्या कहते हैं जमा का सीगा है। फ़अलतुन्ना, ठीक है, फ़अलती तुम ने किया, तुम औरत ने किया, फ़अलतुन्ना तुम सब औरतों ने किया, तफ़अलु वो औरत करती है या करेगी, यफ़अलना वो सब औरतें करती हैं या करेंगी, तफ़अलीना तुम एक औरत करती हो, तफ़अलना तुम सब औरतें करती हो। तो इसी से यहाँ पे आप देख सकते हैं युमिन्ना, ये किसके लिए हो रहा है, युमिन ईमान, वो ईमान लाता है, युमिन्ना वो औरतें ईमान लाएं, ठीक है, यहाँ तक कि वो ईमान लाएं। वला अमतुन, और यकीनन, लाम ज़बर ला, यकीनन, अमतुन लौंडी, मुमिनतुन ये गोल ता से मालूम हो रहा है ये सिफत मौसूफ है। सिफत क्या है, मुमिना, यानी कि गुलाम औरत ही क्यों ना हो लेकिन उसकी सिफत क्या होनी चाहिए, वो ईमान वाली हो, लौंडी ईमान वाली हो। खैरुन बेहतर है, मिन मुशरिकतिन, गोलता से यहाँ मालूम हो रहा है ये भी मुशरिक औरत है, यानी कि एक गुलाम औरत जो मोमिन है वो बेहतर है मुशरिक औरत से। वलो, और अगरचे, आजबत जैसे फ़आलत, इसे मालूम हो रहा है मुअन्नस का सीगा है, आजबत वो तुम्हें अच्छी लगे, कुम तुम्हें, आजबत अच्छी लगे, कुम तुमको। वला और ना, तुन की हो तुम निकाह करो। अब इसे देखिए यहाँ पे मालूम हो रहा है वाव अलिफ से ये मुज़क्कर है, और ना तुम निकाह करो मुशरिकीना मुशरिक मर्दों से, यानी कि यहाँ पे आप दोबारा देख सकती हैं मुशरिकीना, ये किसका, मुशरिकाती ये क्या है मुअन्नस है, तो ये जो हुक्म जा रहा है कि तुम निकाह ना करो, किसके लिए हुक्म जा रहा है, मर्दों के लिए, क्योंकि यहाँ पे बात हो रही है कि तुम निकाह ना करो मुशरिक औरतों से, तो यहाँ पे हुक्म जा रहा है कि तुम निकाह ना करो मुशरिक मर्दों से, तो इसे मालूम होता है ये हुक्म जो है औरतों के लिए है।
تو تم نکاح نہ کرو مشرک مردوں سے یہاں تک کہ وہ ایمان لائیں. دیکھیں مؤنث کا صیغہ ہے تو نون شدہ تھا، مذکر کے لیے واو الف، یہاں تک کہ وہ مشرک مرد ایمان لائیں. ولا عبدن اور یقیناً عبدن عبد بندہ یا غلام، ہم بھی اللہ کے بندے ہیں، مطلب کیا ہے ہم اللہ کے غلام ہیں، یعنی کہ ہمیں اللہ کے تابع رہنا چاہیے، اللہ کے ہر حکم کے آگے ہمیں اپنا سر جھکانا ہے، اسی لیے ہمیں بندے کہا جاتا ہے. تو یقیناً عبدن غلام کیسا ہو، مؤمنن، یعنی کہ صفت موصوف اگین دیکھیں دو پیش، کیسا غلام جو ایمان والا ہو. خیر بہتر ہے، من مشرکن مشرک مرد سے، یعنی کہ ایک غلام جو مومن ہے بہتر ہے مشرک مرد سے. ولو اور اگرچہ آجبا، اب یہاں پہ دیکھیں ہم نے مؤنث کے لیے کیا پڑھا آجبت، تو اسے معلوم ہو رہا ہے کہ عورتوں کی بات ہو رہی ہے کہ وہ عورت کتنی تمہیں اچھی لگے. یہاں پہ کیا بات ہو رہی ہے آجبا، یعنی کہ وہ مرد تمہیں کتنا ہی اچھا کیوں نہ لگے، آجبکم وہ اچھا لگے تم کو، یعنی کہ وہ امپریس کرے تم کو. اولئک وہی لوگ ہیں، یدعونا وہ دعوت دیتے ہیں یا بلاتے ہیں، الی النار آگ کی طرف. کون؟ مشرک عورتیں اور مشرک مرد جب تمہیں اپنی پرسنالٹی سے امپریس کر کے تم سے نکاح کی راستے پر لے کر جا رہے ہیں، تو اصل کیا ہے وہ تمہیں جہنم کی طرف لے کر جا رہے ہیں. واللہ اور اللہ یدعو بلاتا ہے، ٹھیک ہے، اللہ فاعل یعنی کہ بلانے والا اللہ ہے، اور اللہ بلا رہا ہے الی الجنتی جنت کی طرف، والمغفرتی اور بخشش کی طرف، باذنہ اس کے اذن سے، یعنی کہ اس کے حکم سے، اس کی اجازت سے. یعنی کہ ہر ایک کو توفیق نہیں ملتی، اللہ تعالیٰ جن کسی کو بھی توفیق دے دے تو اصل کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کا اذن ہے اس معاملے میں، اللہ تعالیٰ کی اجازت ہے، اللہ تعالیٰ کا حکم ہے. وَيُبَيِّنُ اور وہ واضح کرتا ہے آیات ہی اس کی آیت کو، للناس لوگوں کے لیے، لعلہم تاکہ وہ سب یتذکرون وہ تا سے معلوم ہوتا ہے کہ وہ نصیحت حاصل کریں. ایک ہم نے پڑھا تھا ذکرہ اس نے نصیحت کی، لیکن وہی جب تا کے ساتھ آئے یتذکرون تو اس کا مطلب ہے وہ خود ان کے اوپر سیلف، یہاں پہ سیکنڈ پرسن کی بات نہیں ہوگی، سیلف پر، یعنی کہ اس کے اپنے اوپر وہ اثر ہو رہا ہوگا، وہ نصیحت حاصل کریں. تو یہ بھی گرامر پوائنٹ آپ یاد رکھ سکتے ہیں جہاں پہ تار ہے، جیسے کہ ہدا اس نے ہدایت دی، وہی جب اہتدا تا کے ساتھ آ رہا ہے اہتدا تو وہ ہدایت حاصل کرتا ہے، مثال کے طور پر. وَيَسْأَلُونَكَ اور وہ سوال، سَأَلَ یہاں پہ یا کے بعد روٹ ورڈ کیا ہے سَأَلَ، سَأَلُونَ یسألون یفعلون، سوال کرنا، وہ سوال کرتے ہیں کا تم سے، یعنی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے، ان یعنی کہ بارے میں، ہم نے پہلے پڑھا تھا مہید یعنی کہ یہ اردو ورڈ دیکھیں ہا یا دو، حیض اور مہید کون ہے جو حیض کی حالت میں ہے، یعنی کہ آپ سے سوال کرتے ہیں حالت حیض میں یا حیض والی عورتوں کے بارے میں. کہہ دیں، قل حکم آ رہا ہے کہہ دیں، ہوا وہ یعنی کہ وہ حالت کیا ہے، ازن ایک تکلیف ہے، یہاں پہ انہوں نے گندگی لکھی ہے لیکن ازن کا مطلب ہوتا ہے جسے ہم اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں اذیت، یعنی کہ ان کے لیے کیا ہے، عورتوں کے لیے ہم سب جانتے ہیں کہ ایک طرح کی وہ بھی جو ہے ایک معمولی سی گویا کہ ایک بیماری ہے، ایک پریشانی ہے، ایک تکلیف ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ کیا حکم دے رہا ہے، فَاعْتَزِلُوا بس یہ اعتزل سے کنارہ رہو، الگ رہو، النساء عورتوں سے، فی المحیض حالت حیض میں، ولا اور نہ تقربوہن تم قاربہ قریب جاؤ، تفعلون کے وزن پر، اور نون یہاں پہ اکثر حذف رہتا ہے، فَاعْتَزِلُونَ یہاں پہ نون حذف ہے، ٹھیک ہے، جیسے یہاں پہ یسألون نون ہے، یہاں پہ
اکثر یہاں سے نکل جاتا ہے. تقربون تم قریب ہو. ہننا یہ ہننا کس کے لیے آ رہا ہے؟ عورتوں کے لیے. جیسے ہم مذکر کے لیے ہم وہ سب عورتیں، ہننا یعنی کہ وہ سب عورتیں، اور تم نہ قریب جاؤ ان عورتوں سے حتیٰ یہاں تک کہ یطہرنا وہ پاک ہو جائے. طہر یعنی کہ طہارت، وہ پاک ہو جائے. طہارت کہتے ہیں پاکی کے لیے. فَإِذَا پس جب تطہرنا وہ پاک ہو جائیں. فَأْتُوهُنَّ پس تم آؤ ان کے پاس. جیسے اتا وہ آیا اس میں تھا نا، تو ایسے ہی وہ ٹیبل میں جو ہم نے سیکھا تھا، تو یہ حکم کا صیغہ آ رہا ہے. فَأْتُو تو آؤ ان کے پاس. من حیث جہاں سے امرکم اللہ اللہ نے حکم دیا ہے تم کو. امرا حکم دیا، کم تم کو. کس نے حکم دیا؟ یہاں پہ پیش کے ساتھ اللہ نے حکم دیا تم کو. ان اللہ بے شک اللہ یحب حب سے محبت کرتا ہے یا پسند کرتا ہے توابین توبہ کرنے والے. پلورل ہے یہ. وَيُحِبُّ اور محبت کرتا ہے متطہرین پاک صاف رہنے والوں کے لیے. تطہر میں کیا ہے؟ پاک صاف رہنا. یہاں پہ کیا بات ہو رہی ہے اس کی تفسیر پڑھیں آپ یا سنیں. یعنی کہ عورتوں کے مسئلے کے بارے میں بات ہو رہی ہے. یہ ہم سب جانتے ہیں کہ حالت حیض میں جو ہے شوہر بیوی کو اس طرح کا ریلیشن شپ رکھنے کے لیے منع کیا گیا ہے. تو جب وہ پاک ہو جائیں تو جہاں سے اللہ حکم دے رہا ہے، یعنی کہ جس طریقے پر اجازت ہے اس طریقے سے جو ہے صحبت کریں اپنی بیویوں سے. یعنی کہ اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہا ہے کہ اس طرح کے عمل جو ہے صاف ستھرے ہیں، اور جو پہلے گزر چکا ہے تو اس بات پر جو ہے توبہ کریں. تو توبہ کریں، اللہ تعالیٰ پسند کرتا ہے توبہ کرنے والوں کو اور پاک صاف رہنے والوں کو. آپ اس کی تفسیر پڑھیں اور سنیں. نساؤکم تمہاری عورتیں، ہرس کہتے ہیں کھیتی کو. کھیتی لکم تمہارے لیے. کھیتی میں کیا ہوتا ہے؟ فصلیں اگائی جاتی ہیں. تو ایسے ہی انسان کی فصل کیا ہے؟ اس کی نسل، آگے چلنے والی جو نسل ہے. یعنی کہ تمہاری عورتیں کیا ہیں؟ تمہیں اولاد دینے والی ہیں. فَأْتُو پس آؤ حرثکم تمہاری کھیتی کے پاس، یعنی کہ تمہاری عورتوں کے پاس. انا کا مطلب جہاں سے بھی ہوتا ہے اور جب بھی ہوتا ہے. ٹھیک ہے، جب شئتم تم چاہو. تو اس کی بھی آپ تھوڑا تفسیر پڑھیں. ایک مطلب تو اس کا یہ ہو سکتا ہے کہ یعنی کہ عورت اور شوہر کے ریلیشن شپ کے لیے کوئی وقت کی جو ہے پابندی نہیں ہے، سوائے کہ جو سورہ بقرہ میں پہلے گزر چکے کہ روزے کی حالت میں، اعتکاف کی حالت میں منع کیا گیا ہے. وقدموا اور قدموا جیسے آگے بھیجنا، جیسے قدم آگے چلتے ہیں اسی سے قدموا آگے بھیجو. لِأَنفُسِكُمْ لیے، انفس اپنے لیے، انفسکم تمہارے نفسوں کے لیے، یعنی کہ اپنی خود کے لیے. یعنی کہ اولاد کس کی ہوتی ہے؟ ہماری اپنی ہوتی ہے. یعنی کہ بیویوں کے پاس جانے کا اصل مقصد کیا ہے کہ نسل کو آگے بڑھانا. اللہ تعالیٰ نے یہ جو نظام بنایا ہے کس لیے؟ تاکہ نسل در نسل زندگی چلتی رہے. واتقوا اللہ اور ڈرو اللہ سے. واعلموا اور جان لو انکم بے شک تم ملاقو ملاقات سے، ملاقات کرنے والے ہو اس سے اللہ سے. تو یہ جو بات ہے کہ اللہ سے ہم ملنے والے ہیں، یہ ہمارے دلوں میں جو ہے تقویٰ ڈالتا ہے. تو اس کو ہمیں ہمیشہ یاد رکھنا ہے کہ ہمیں دنیا میں ہمیشہ کے لیے نہیں رہنا ہے، بلکہ اللہ سے ہمیں جا کر ملاقات کرنا ہے اور ہمیں اپنے ہر عمل کے بارے میں اللہ کو حساب دینا ہے. تو جان لو کہ تم ملاقات کرنے والے ہو تو ڈرو اللہ سے. وَبَشِّرِ الْمُؤْمِنِينَ اور خوشخبری دو مؤمنوں کو، یعنی کہ جو ایمان لائیں اس بات پر کہ ہمیں اللہ سے ملاقات کرنی ہے، تو اپنے اعمال جو صحیح رکھتے ہیں ان کے لیے خوشخبری ہے. ولا اور نہ تجلو تم بناؤ اللہ کو، یعنی کہ اللہ کے نام کو، اردتن
उर्दतन, ये नया वर्ड है आपके लिए। निशाना, निशाना यानी कि बहाना। ली ऐमानिकुम, ऐमान कसम के लिए, ऐमानिकुम तुम्हारी कसमों, ये लिए तुम्हारी कसमों के लिए। अन ये के तबर्रु तुम, बिर कहते हैं नेकी, बिर नेकी, इसी से तबर्रु तुम नेकी करो। यानी कि कुछ लोग अल्लाह के नाम की कसम खा लेते हैं कि मिसाल के तौर पर अपनी ला इल्मी में मैं अल्लाह की कसम खा कर कहती हूँ कि मैं अपने फलाने भाई के घर कभी नहीं जाऊंगी। मिसाल के तौर पर कोई बात होगी तो इस तरह का कसम खा लिया। तो भाई के घर ना जाना जो है एक्चुअली क्या है, सिला रहमी के खिलाफ है। अल्लाह जो हुक्म दे रहा है कि रिश्तों को जोड़े रखो। तो अब क्योंकि मैंने कसम खा लिया अब मैं भाई के घर नहीं जाऊंगी, तो ये क्या बात हो रही है कि अल्लाह के नाम को बहाना बनाकर कसम का नेकी करने से ना रोको। ठीक है, तुम ना बनाओ अल्लाह के नाम को बहाना या निशाना अपनी कसमों के लिए, अंतबर्रो के तुम नेकी करो। यानी कि अगर जब कभी तुम इस तरह की कसम खा लो जो तुम्हें नेकी से रोक रही है, तो उन कसमों को तुम तोड़ दो और उसका कफारा दे दो। ठीक है, वतत्तकू और तुम डरो, वतुस्लिहू और इस्लाह करो, बैन नासी लोगों के दरमियान, वल्लाहु और अल्लाह समीउन अलीम और खूब जानने वाला, समीउन इल्म वाला सुनने वाला, वल्लाह और अल्लाह सुनने वाला और जानने वाला है, अलीम यानी कि तुम्हारे दिल में क्या है, तुम्हारी जुबान पर क्या है, ये सब जो है अल्लाह ताला खूब जानने वाला है। तो तुम जो है अल्लाह के नाम को निशाना या बहाना बनाकर नेकी करने से अपने आप को ना बचो। ला युवाखिजुकुम और ना युवाखिजु वो पकड़ेगा तुमको, कौन, अल्लाह हो यानी कि अल्लाह तुम्हें नहीं पकड़ेगा, बिल लग़वी, लहू ये भी जो है के लिए आप इस्तेमाल कर सकते हैं। लग़वी, लहू किसे कहते हैं, बेकार के जिसमें कोई मतलब नहीं है। फी ऐमानिकुम तुम्हारी खस्मों में, यानी कि कभी इंसान जो है बगैर सोचे समझे बस खस्में खाता है, उसमें कोई उसकी नीयत नहीं होती, कोई इरादा नहीं होता, कोई बात यानी कि सीरियस मैटर नहीं होता। जैसे कि हम देखते हैं कि जो अरबिक लोग होते हैं हर बात पे वो कहते हैं वल्लाही, यानी कि अल्लाह की कसम, वल्लाही मैं नहीं खाऊंगा या मैं नहीं पीऊंगा, मैंने नहीं कहा। तो ये क्या है, सीरियस तरह की कसम नहीं है, बस ऐसे ही उन्होंने एक जुबान पर रटा रटाया कहते हैं ना, बस जुबान से कहते जा रहे हैं। तो अल्लाह ताला उसके लिए भी बता रहा है कि इस तरह के लघु बेकार खस्मों को जो है अल्लाह ताला उसके लिए कफारे की जरूरत नहीं है। उन खस्मों को तोड़ेंगे तो उसके लिए कफारे की जरूरत नहीं है। तो इसका मतलब ये है, ला युआखिजुकुम नहीं पकड़ेगा अल्लाह तुम्हें बेकार खस्मों के लिए, वलाकिन और लेकिन, युआखिजुकुम वो पकड़ेगा तुम्हें, बिमा उस पर जो, कसबत कमा या ये ता क्यों आ रहा है देखिए, कुलूबुकुम यानी कमाने वाले कौन है, कुलूब दिल। और हमने ये पढ़ा था कि जब जमा सालिम ने है तो उसके लिए मोनस का सीगा इस्तेमाल होता है। कुलूबुकुम यानी कि जमा मुकस्सर अगर आ रहा हो, यानी कि कल्ब का कुलूब हो गया, जिसमें वाहिद का लफ्ज टूट फूट कर फिर जमा बन रहा है तो उसको जमा मुकस्सर कहते हैं। तो उस तरह के अल्फाज के लिए भी अक्सर जो है मुअन्नस का सिगा इस्तेमाल होता है। यानी कि अल्लाह ताला उनको उन बातों के लिए पकड़ेगा जो तुम अपने दिलों से करते हो, पूरी नीयत सोच समझ कर अकल और शऊर के साथ करते हो। वल्लाहु और अल्लाह गफूरुन बख्शने वाला, हलीमुन हलीम बुर्दबार। हलीम का मतलब क्या होता है कि बहुत ज्यादा सब्र करने वाला। अब मिसाल के तौर पर मेरा बच्चा आकर मुझे कुछ पूछ रहा है तो मैं एक बार बहुत सब्र से जवाब दूंगी, दूसरी बार भी सब्र से जवाब दूंगी, तीसरी बार क्या होगा, मैं आपे से बाहर हो जाऊंगी। तो ये जो है अल्लाह की सिफत कैसी है, हलीम है। यानी कि बंदा कितने बार भी वो गुनाह क्यों ना करे, यहाँ गफूर के साथ हलीम क्यों आ रहा है मैं ये बताने की कोशिश कर रही हूँ। बंदा चाहे जितने भी बार गुनाह करे
لیکن جتنے بار بھی اللہ کی طرف لوٹے گا اللہ تعالیٰ اسے بخشنے والا ہے. ٹھیک ہے, اللہ کے لیے یہ کوئی بڑی بات نہیں ہوگی. اللہ ایسا نہیں سوچے گا کہ کتنے بار گناہ کرے گا اور کتنے بار لوٹائے گا. تو اس لیے اللہ کی صفت کیا ہے؟ حلیم. واللہ غفور حلیم. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے اگلے پچھلے تمام گناہوں کو بخش دے. اللہ تعالیٰ ہمیں مومن اور پرہیزگار بندوں میں شامل کر لے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.